बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान शहज़ाद अरमान। बज़्म अहले कलम में आपका खुश आमदीद। आज हमारे साथ कनाडा से डॉक्टर तकी आबदी हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं। आज एक स्पेशल गुफ्तगू है हमारी गुलजार की तरवीनी के हवाले से, और डॉक्टर साहब का एक 20 से 25 मिनट का आज हम जो एक नई सिन्फ ईजाद की है गुलजार साहब ने, उसके ऊपर बात करेंगे। शिकागो से आबद रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सादिया शेठी हमारे साथ नोटिंगम से मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, ये प्रोग्राम अहले कलम के ज़ेर एहतमाम शफीक एकेडमी जर्मनी के ताउन से और रेडियो फ़ज़ा 97.1 एफ़एम के ताउन से रेडियो फ़ज़ा के वेबसाइट पे आप इसको बराह रास्त सुन सकते हैं। और रेडियो फ़ज़ा 97.1 एफ़एम के सामीन हमें नोटिंगम में हवा के दोष पर हमेशा की तरह अपने एफ़एम चैनल पर ट्यून कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, शेर व सुखन का ये सिलसिला हमेशा से हमारी कोशिश रही है कि पिछले 10 सालों से डॉक्टर साहब के ताउन से इनके ज़ेर साया हमारी कोशिश है कि इसको जारी रखा जाए, ताकि उर्दू अदब में जो नई तसानीफ़ हो रही हैं, शुअरा का जो काम हो रहा है, और जो नए शुअरा हमें ज्वाइन करते हैं और जो नए लिखने वाले हैं, उनको इस प्लेटफॉर्म से डॉक्टर साहब जैसी नाबग़ैर रोज़गार शख्सियत के सामने हम एक मुशायरे का भी इनेकाद करते हैं दूसरे सेगमेंट में। तो नाज़रीन इकराम, बज़्म अहले कलम में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, आज का ये प्रोग्राम गुलजार की तरवीनी के हवाले से है, और गुलजार से मेरा एक छोटा सा रिश्ता है। वो ये है कि मेरा भी ताल्लुक़ उसी शहर से है जिससे गुलजार का ताल्लुक़ है, दीना सिटी से। गुलजार साहब भी बिलोंग करते हैं, और जिस स्कूल में गुलजार साहब गए हैं, तो खुशकिस्मती से मुझे भी उसी स्कूल में अपने इब्तदाई जो मेरा स्कूल था वहाँ पे मेरे पहले साल जो है वहीं पे शुरू हुए। तो डॉक्टर साहब क्या कहेंगे आज के मौजू के बहुत हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया अहले कलम के रूह रवां शायर खूब जनाब अरमान शहजाद साहब। यकीनन मैं ममनून हूँ शरीफ एकेडमी के शफीक मुराद साहब का और रेडियो फ़ज़ा का भी। हमारा मकसद इन प्रोग्रामों में यह होता है कि जैसा मैं हमेशा अर्ज करता हूँ कि मैं अदब सेहत का तबीब, अदब का मरीज और उर्दू का वकील हूँ। वकील तो हैं जी। 21वीं सदी में हम उर्दू के शेर व अदब को किस तरीके से हिफ्ज करें और किस तरह से आगे बढ़ाएं। और जैसा आपने जिक्र किया दीना का, यकीनन गुलजार साहब एक ऐसा घना दरख्त है जिसका साया सरहद के दोनों तरफ है, बेशक। और इसी वजह से गुलजार पूरी न सिर्फ आपके पाकिस्तान और हिंदुस्तान बल्कि उर्दू की जो 7-8 हमारी नई बस्तियां हैं उसमें भी बहुत ही उम्दा शायर है। न सिर्फ शायर है बल्कि वो आप जानते हैं कि ऐसे तख्लीक़कार हैं कि शायर भी हैं और अफसाना निगार भी हैं, कहानियां नवीस भी हैं, गीत भी लिखते हैं, मुकालमे भी लिखते हैं, स्क्रिप्ट भी लिखते हैं। इसके अलावा उनकी जो सेलुलॉइड लाइफ है उसमें आप देख रहे हैं कि वो गीतकार भी हैं, वो स्क्रिप्ट राइटर भी हैं, वो प्रोड्यूसर भी हैं, वो डायरेक्टर भी हैं। तो जब वक्त एक शख्स की हमजैस शख्सियत होती है तो जरूरत इस चीज की होती है कि बास खास जावियों पर हम रोशनी डालें ताकि मालूम हो कि क्या मसला है। तो हम उनकी तिरवीनी पर गुफ्तगू करने से पहले कुछ चीजें ये बताना चाहता हूं मैं कि ये तकरीबन 5 दहाई से 45 साल से 50 साल से शेर कह रहे हैं। तो उनकी जो तसानीफ हैं जैसे चांद पुखराज का, या रात पश्मीने की, या 15-5-75, या प्लोटो, या बाल पर सारे, और तिरवीनिया, और उसके अलावा इनके क्या कहते हैं अफसानों और नावल दो लोग वगैरह, उस किस किस का मैं जिक्र करूं। लेकिन यह है कि ये एक ऐसे तख्लीक़कार हैं जिन्होंने मंजरनामा भी पेश किया है और एक बहुत उम्दा काम अभी किया है। बहुत ही गुज़िश्ता जो मैं कह रहा हूं कि एक बहुत ये हार्पर एंड कॉलिंस ने इनकी एक बड़ी किताब शाया की है, ए पोएम ए डे। ये ऐसी किताब है कि मैं समझता हूँ उर्दू के किसी आपके जो है शायर ने इस तरह से दी थी, जिसमें तकरीबन 365 आपके क्या कहते हैं बर्रे सगीर की जबानों में जो वो थी उसको ट्रांसलेट किया है। तो ये हमारे लिए इफ्तिखार है कि ए पोएम ए डे भी अब आ चुकी है।
मैं ये कह रहा हूँ कि जी 21वीं सदी में हमको शेर व अदब को बरकरार रखने के लिए जरूरी यह है कि ऐसे शायरों को लिया जाए जैसे फैज हैं, उसी तरह से 21वीं सदी का शायर गुलजार है। तो 21वीं सदी के शायर इस वजह से भी हैं गुलजार कि गुलजार एक तरफ अपनी रिवायत से जुड़े हैं जी और दूसरी तरफ वो मुस्तकबिल का ख्वाब देखते हैं, और वो हाल के तो शायर ही हैं, हमारे जमाने के शायर ही हैं। तो आप देख रहे हैं एक ऐसा शायर जो अपने माजी से जुड़ा हो, जो मुस्तकबिल के ख्वाब देखता हो, तो निकलसन के कौल के मुताबिक वही अजीम शायरी हो सकती है। दूसरी चीज जो करते हैं, गुलजार की शायरी हर एक को लुभाती है, यानी वो आपके जवान हो या आपके मियाना उम्र हो या बूढ़े हो, उन सब के मौजू जो है गुलजार उनसे बात करते हैं। गुलजार की शायरी जो है तबकात के जो मसाइल हैं उसको मिटाती है। गरीब भी उनकी शायरी से एंजॉय करते हैं, अमीर और सरवतमंद भी उनकी शायरी से, जाहिल और आलिम, देहात और शहरी और हर किस्म का शख्स, हर फिरके, हर मजहब का शख्स उनकी शायरी को पसंद करता है। इस वजह से भी, क्योंकि 21वीं आपके सदी में शायर को बैनुल मिलली होना जरूरी होता है। इसी वजह से आप देखते हैं कि वो जहां कहीं भी जाते हैं वहां पर आपके अपना मुशायरा जीत लेते हैं। तीसरी चीज जो असल चीज है वो ये है कि आज का जो हमारा 21वीं सदी का दौर है, ये साइंस का दौर है। इसमें इंसान साइंस की आंख से देखता है, इंसान साइंस के कान से सुनता है, इंसान साइंस की जबान से बोलता है, इंसान साइंस के हाथ से टटोलता है और हिस करता है। तो आप देख रहे हैं कि हमारे गुलजार साहब जो है उन चंद शायरों में शामिल हैं जो साइंस और मौजूदा दौर की जो इजादात और जो तख्लीकात और जो उसके मासराना माहौल है उससे मुस्तफीद होते हैं, और किसी अपने मजमूए का नाम जैसे ये आगशुदा जो सैयारा है प्लूटो रखते हैं, कहीं पर अडाप्टेशन की बातचीत करते हैं, कहीं पर मार्स की बात करते हैं, कहीं पर और एक चीज जो गुलजार की शायरी में है जो 21वीं सदी से मिला रही है, वो राइजुल वक्त जबान इस्तेमाल करते हैं। यानी आप देख रहे हैं कि उनकी जबान में, अगरचे के वो उर्दू के शायर हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि जो मुरव्वजा अल्फाज अंग्रेजी और यूरोप की जबानों के हैं वो उनकी शायरी में मिलेंगे। उसी तरीके से हिंदी के और जो महली अल्फाज हैं और कुछ आपके जो है वो अशार भी आपको उनकी क्या कहते हैं शायरी में मिलेंगे। यही नहीं बल्कि एक कम आपके जो है वही अरबी फारसी के जो पुराने जो शेर हैं, अशार हैं और जो अल्फाज है वो भी इस्तेमाल हो रहे हैं। तो उनकी जबान जो है वो जबान राइजुल वक्त जबान, यानी जिसके लिए डिक्शनरी या खामोश या लुगत खोलना नहीं पड़ता, बल्कि आप आसानी के साथ उसको दर्क कर सकते हैं। यही नहीं, गुलजार दर हकीकत मोहब्बत का शायर है, गुलजार दर हकीकत इंसानियत का शायर है, गुलजार की शायरी में मसावत की गुफ्तगू है, गुलजार की शायरी में अखुवत और हुर्रियत और आज़ादी और इन चीज़ों की गुफ्तगू है जो अखदार इंसानी है, जो इंसानी कदरें हैं। उसी इंसानी कदरों का जो शायर है उसका नाम आपके जो है गुलजार है। तो आप देख रहे हैं कि गुलजार जो है और छप चुके हैं। फैज सबसे ज्यादा मौसीकी और उनकी गजलें और उनकी चीजें नज़में वगैरह पढ़ी गई हैं और गाई गई हैं, लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि गुलजार साहब भी इस तरीके से जो जदीद टेक्नोलॉजी है उसके जरिए से उनकी शायरी आपके जो है पूरी फैलती हुई हमें नजर आ रही है, और वो नए तजुर्बात भी करते हैं। देखिए, मैंने अर्ज किया कि शायरी जो है ये है कि गुलजार जो है लोग उनसे वालेहाना मोहब्बत इस वजह से करते हैं कि उनके पास वही दर्द है जो वो कहते हैं उसकी तासीर पढ़ने वाले और सुनने वाले के दिल में हो जाती है। ये शायर की कामयाबी है। शायर अगर वही ख्याल को जो उसके दिल में हो रहा है वही तासीर को अगर आपके दिल में पैदा कर दे तो वो शायर की हिम्मत है। तो शायर और एक अहम चीज जो गुलजार ने की है, उन्होंने अपनी शायरी को यानी यूं समझिए कि जोड़ दिया है वहां की बर्र-ए-सगीर की जमीन से। वो आपके दीना के मसाइल हों, वो आपके रावी के मसाइल हों, वो आपके क्या कहते हैं हमारे बर्र-ए-सगीर की सरजमीन के मसाइल हों। यानी यहाँ पर आप देखेंगे ये फिराक गोरखपुरी ने आज से 50 साल पहले कहा था कि भाई क्यों हम अपने तशबीहात इस्तेमाल नहीं करेंगे।
تو اصلاً میں بات یہ ہے بھورے کی گفتگو ہو، کنول کی گفتگو ہو، ہنس کی گفتگو ہو، روی کی گفتگو ہو، گومتی کی گفتگو ہو، آپ کے گنگا جمنا کی گفتگو ہو، یہ تمام چیزیں آپ کو ملیں گی ایک گلزار کی شاعری میں. یعنی گلزار کی شاعری اس طریقے سے، اور ضرورت ایجاد کی ماں ہے. یعنی جب ضرورت پڑتی ہے تو آپ ایجاد کرتے ہیں. آج کل آپ جانتے ہیں کہ ہمارے شعراء کو، کیونکہ آج کل درس میں آپ کو علم عروض اور علم خافیہ پڑھایا نہیں جاتا، جی آج کل آپ کو یہ سیکھنا پڑتا ہے. آج کل آپ کے یہ استاد اور شاگرد کا سلسلہ بھی باقی نہیں رہا ہے. تو مشکلات جو ہو رہی ہیں، تو وہ مشکلات کا حل یہ ہے کہ راستے اور ایجادات بنائی جاتی ہیں. تو تروینی جو ہے آج سے 45 اور 50 سال کے درمیان، تروینی کو گلزار نے آپ کے اختراع کیا، اس کے موجد ہیں، اس کو ایجاد کیا. تو تروینی کیا ہے؟ تروینی جو ہے ایک مکمل نظم ہے، سب سے چھوٹی مختصر نظم ہے جو 3 مصروں میں کہی جاتی ہے. خود جی ایک انٹرویو میں جی جی گلزار صاحب کہتے ہیں کہ سنگم پر ظاہری طور پر آپ کو ملتا ہے کہ گنگا اور جمنا ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، لیکن تیسری ندی جو سرسوتی ہے وہ زمین دوز ہو جاتی ہے، اور وہ زمین دوز ہو جاتی ہے، وہ زمین کے نیچے سے جاتی ہے. تو ایکچولی جو ہے وہ سنگم 3 ندیوں کا سنگم ہے. تو جی سرسوتی جو ہے جو زمین دوز ہو گئی ہے، اس کو دکھانا جو ہے اس نظم کا کام ہے، جس کو انہوں نے لفظ تروینی کہا ہے. تو واہ تروینی جو ہے ایک مکمل نظم ہے، مختصر ترین نظم ہے، جس میں 3 مصرے ہوتے ہیں، اور پہلے کے 2 جو مصرے ہوتے ہیں وہ ایک کامل شعر ہے. لیکن اس کے بعد ذری سی اسپیس، ذرا سا جگہ دے کر تیسرے مصرے کو لکھا جاتا ہے. اور وہ تیسرا مصرع یا وہ 2 مصروں میں جو موضوع بیان کیا گیا ہے، یا اس کو توانا کر دیتا ہے، اس کو وسعت دے دیتا ہے، یا اس کو آسمان بوس کر دیتا ہے، یا اس کو پوری طریقے سے بدل دیتا ہے بانی کو. تو معلوم یہ ہوا ہمارے اردو ادب میں سے مصروں کی نظموں کی کمی نہیں. ہمارے پاس جب سے اردو ادب کا یعنی شاعری شروع ہوئی ہے، آپ دیکھتے ہیں مثلث ہے، مگر مثلث میں بحر بھی وہی ہے، خافیہ بھی ہے، اور بعض میں ردیف بھی ہے. تو مثلث اور چیز ہے. ہمارے پاس حمایت علی شاعر کی ایجاد کردہ ثلاثی ہے. ثلاثی میں آپ جانتے ہیں 3 مصرے ہوتے ہیں، لیکن پہلا مصرع اور تیسرا مصرع ہم خافیہ کافی رکھتا ہے، دوسرے جی میں نہیں ہوتا. ہمارے جی پاس 3 مصروں کا ہائیکو ہے. ہائی ہائیکو کو میں 5 7 اور 5 کے سلیبئی ہوتے ہیں آپ کے جو ہے. اور ہمارے پاس جی تپائی ہے، ہمارے پاس تکونی ہے، ہمارے پاس ترائلے ہے، ہمارے پاس مثلثے ہے. کئی چیزیں ہیں 3 مصروں کی، لیکن ایک چیز ہے جس میں تروینی کاملاً جدا ہے، وہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو جو میں نے ڈسکرائب کیا، اس میں ایک ہی موضوع پر شاعر گفتگو کر رہا ہے، ایک ہی مضمون کو لے کر اس کو آگے بڑھاتا ہے. لیکن تروینی کا مسئلہ یہ ہے کہ 2 مصرے تو آپ کے ایک شعر کے مانند ہے، تیسرا مصرع بالکل اس کو آپ کے جو ہے بدل دیتا ہے. یعنی اس کی پوری آپ کے کیا ہے کیفیت کو آپ کے جو ہے ہٹا دیتا ہے. تو یہ سب سے اہم چیز ہے. جیسے آپ دیکھیے تروینی پیش کر رہا ہوں. جی دیر تک آسماں پہ اڑتے رہے، دیر تک آسماں پہ اڑتے رہے، ایک پرندے کے بالوں پر سارے. یعنی جب، اور تیسرا مصرع، باز اپنا شکار لے کے گیا. تو ایک منظر کشی ہے. پہلا شعر ہے کہ جب یہ باز، جب یہ ایگل، جب یہ عقاب کسی پرندے کو پکڑتا ہے تو اس کے بالوں پر پہلے نوچ دیتا ہے تاکہ یہ اڑنے نہ پائے، اس کے بعد اس کو اپنا لقمہ بنا لیتا ہے. تو ٹھیک اور یہ کام جو کرتا ہے وہ یہ چٹانوں پر، اونچی جگہ، جھاڑوں پر وغیرہ وغیرہ پر کرتا ہے. تو جب وہ بال اور پر نوچتا ہے تو یہ بالوں پر جو ہے آہستہ آہستہ ہوا میں اڑتے ہوئے نیچے بیٹھ جاتے ہیں. دیر تک آسماں پہ اڑتے رہے، ایک پرندے کے بالوں پر سارے، باز اپنا شکار لے کے گیا. تو اب اس تروینی میں ایک منظر کشی ہوئی جس میں یہ بتایا گیا کہ جی ایک باز نے کس طریقے سے جانور کو، مگر اصل میں یہ تروینی جو ہے موت پر کہی گئی. یعنی ہم جو اس دنیا میں ہیں،
تو جب موت کا پنجہ آ کر موت ہم کو لقم اجل کرے گی تو ہمارے جو یہ جسم ہے، ہمارے جو یہ کپڑے ہیں، ہمارے جو یہ آپ کے گھر اور دولت اور جو کچھ بھی ہے، ہماری جو یہ کتابیں ہیں، کچھ زمانے تک زمین پر اسی طرح سے رہیں گی اور اس کے بعد سے آپ کے جو ہے آہستہ آہستہ مٹ جائیں گی۔ اب پڑھیے، موت کا جب فرشتہ آ کر آپ کو اپنے پنجے میں دبولے گا، دیر تک آسمان پہ اڑتے رہے، ایک پرندے کے بالوں پر سارے باز اپنا شکار لے کے گیا، جس طرح سے باز آپ کے جو ہے پرندے کو کر سکتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہاں پر گفتگو موت سے ہے، اور موت وہ چیز ہے جس سے ابھی تک کوئی شخص کسی نے انکار نہیں کیا۔ تو یہ چیزیں زمین آپ کے رہ جائیں گی یہاں پر کہ سامان 100 برس کا ہے، کل کی خبر نہیں۔ تو یہ آہستہ آہستہ ٹائم کے ساتھ سے آپ کی عمارتیں، آپ کے جو ہے جسم، آپ کی ہر چیز جو ہے ختم ہو جائے گی۔ تو یہ ہے تروینی۔ ایک اور تروینی سنیے کہ کہتے ہیں کچھ خوابوں کے خط ان میں، کچھ خوابوں کے خط ان میں۔ یہ اس کا عنوان انہوں نے دیا بوسکی کے لیے، ان کی بیٹی کا نام بوسکی ہے، تو بوسکی کے لیے یعنی ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے ایک تروینی لکھ رہا ہے۔ اب یہ دیکھیے کیا لکھتے ہیں، کچھ خوابوں کے خط ان میں، کچھ چاند کے آئینے، سورج کی شعائیں۔ کچھ خوابوں کے خط ان میں، کچھ چاند کے آئینے، سورج کی شعائیں، شعروں کے لفافے ہیں، کچھ تجربے ہیں میرے، کچھ میری دعائیں۔ باپ کہہ رہا ہے کہ بوسکی کے لیے کہہ رہا ہے کہ کچھ خوابوں کے خط ان میں، یہ میرے جو شعر ہیں میرے خوابوں کی تحریریں ہیں، کچھ چاند کے آئینے۔ چاند کس کی علامت ہے؟ چاند حسن کی علامت ہے، چاند سکون کی علامت ہے، چاند آسودگی کی علامت ہے۔ باپ بیٹی کے لیے کیا چاہتا ہے؟ کہ اس کی زندگی حسین ہو، چاہتا ہے وہ سکون سے رہے، وہ آسودہ رہے۔ سورج کی شعائیں، سورج کیا علامت ہے؟ سورج استعارہ ہے ترقی کا، سورج استعارہ ہے کامیابی کا، سورج استعارہ ہے سرخروئی کا۔ تو باپ کی جو ہے پہلا مصرع ہے کچھ خوابوں کے خط ان میں، میرے یہ جو شعر ہیں، یہ باپ کہہ رہا ہے۔ دیکھیے شاعری وہی ہے، ایک اگرچہ کہ گلزار بوسکی کے لیے کہہ رہا ہے، لیکن وہی چیز آپ کے جو ہے ارمان اپنی بیٹی کے لیے کہہ رہا ہے۔ اسی طریقے سے ایک شاعر اپنی بیٹی کے لیے کہہ رہا ہے، کچھ خوابوں کے خط ان میں، کچھ چاند کے آئینے، سورج کی شعائیں، شعروں کے لفافے ہیں۔ یہ شعروں کے لفافوں میں میں دے رہا ہوں۔ کچھ تجربے ہیں میرے، یہ میرے تجربے ہیں۔ تجربے کتابوں میں نہیں ملتے، تجربے بالوں کے سفید کرنے سے ملتے ہیں، تجربے آپ کے گر کے سنبھلنے سے حاصل ہوتے ہیں۔ شعروں کے لفافے ہیں، کچھ تجربے ہیں میرے، کچھ میری دعائیں۔ دعائیں خریدی نہیں جا سکتی، دعائیں باپ بیٹے کو دے رہا ہے کہ میری دعائیں ہیں۔ اور کیا کہہ رہا ہے پھر باپ؟ نکلو گے سفر پر جب تم زندگی گزارو گے، جب میں نہیں رہوں گا، نکلو گے سفر پر جب، یہ ساتھ میں لے لینا شاید کہیں کام آئے۔ آپ نے دیکھا 3 مصروں میں کیا خوبصورت نظم، کیا خوبصورت ایڈوائس، کیا خوبصورت دعائیں، کیا خوبصورت تجربے۔ تو اس چیز کی ضرورت یہ ہے کہ ہم اردو ادب میں شاعروں سے میں یہ کہوں گا کہ تروینی کو آپ پورے کسی بھی بحر میں لکھ سکتے ہیں۔ تروینی میں آپ کو خافیے اور ردیف کی ضرورت نہیں ہے۔ تروینی میں آپ رائج الوقت آپ زبان استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اپنے تخیل کو، اپنی امیجری کو، اپنے احساسات کو تروینی میں رکھیں اور تروینی لکھیں۔ اور میں سلام کرتا ہوں گلزار صاحب کو کہ گلزار صاحب نے اردو ادب کو یہ تحفہ عطا کیا کہ ہم تروینی۔ اور ایک آپ کو میں بتاتا ہوں، دیکھیے رومانی عشقیہ، یہ سنیے تروینی، شعلہ سا گزرتا ہے، شعلہ سا گزرتا ہے میرے جسم میں ہو کر، کس لو سے اتارا ہے خداوند نے تم کو۔ معشوق کو عاشق کہہ رہا ہے کہ شعلہ سا گزرتا ہے میرے جسم سے ہو کر، کس لو سے اتارا ہے خداوند نے تم کو۔ یعنی تم شعلہ بند ہو، شعلہ بدن ہو، تم خود سطح پر شعلہ ہو، لیکن تمہاری وجہ سے مجھے بھی آگ لگ جاتی ہے۔ شعلہ سا گزرتا ہے میرے جسم میں ہو کر، کس لو کیا ہوتی ہے؟ یعنی شمع کے سر پر جو شعلہ ہے، شعلے کے اوپر جو آپ کے جو
کنٹینیویشن ہے اس کو لو کہتے ہیں. کس لو سے اتارا ہے خداوند نے تم کو, تنکوں کا میرا گھر ہے, تنکوں کا میرا گھر ہے, کبھی آؤ تو کیا ہو. تو میرا گھر تو تنکوں کا بنا ہوا ہے. جب یہ شعلہ ور آ جائے گا, میں 4 منٹ میں اپنی گفتگو کو تمام کروں گا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کس تنکوں کا میرا گھر ہے, کبھی آؤ تو کیا ہو. تو تنکوں کا میرا گھر ہے یعنی پوری آپ کے جو ہے بساط میری جل جائے گی, پوری بساط منور ہو جائے گی. تو آپ نے دیکھا یہ عشقیہ شعلہ سا گزرتا ہے میرے جسم سے ہو کر, کس لو سے اتارا ہے خداوند نے تم کو, تنکوں کا میرا گھر ہے, کبھی آؤ تو کیا ہو. عاشق اور ایک کا عشقیہ آپ کے جو ہے تروینی دیکھیے کہ دیکھیے گلزار کے پاس تقریباً 200 کے قریب تروینیاں. گلزار کی جو آپ کے جو تروینی کی جو کتاب ہے جس کو آپ کے جو ہے پاکستان سے شائع کیا گیا ہے, میں نے لکھی ہے آپ کے جو تروینی, وہ جو بک کارنر سے آپ کے جو ہے شائع ہوئی. تو تروینی جو ہے آپ کے یوں سمجھیے کہ 200 سے زیادہ تروینیاں ہیں. اس میں عشقیہ تروینیاں بھی ہیں, اس میں سماجی تروینیاں بھی ہیں, اس میں آپ کے ادبی تروینیاں بھی ہیں, اور اس میں روزمرہ کی زبان میں جیسے روزمرہ کی جو تشبیہات ہیں. عام طور سے معشوق اور عاشق جو جدا ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے ایک راستے پہ جاتا ہے, ایک راستے پہ. اب یہ خیال دیکھیے تروینی کا, نہ ہم مڑے نہ کہیں راستہ مڑا اپنا, نہ ہم مڑے نہ کبھی راستہ مڑا اپنا, نشیب آئے کہیں اور کہیں فراز آئے. واہ. میں نیچے چلا تم بلندیوں پہ رہے. شاعر یہ کہہ رہا ہے, معشوق اور عاشق کہہ رہا ہے کہ ہم ایک ہی راستے پر تھے, نہ ایک ہی راستے پہ نہ موڑ آئی نہ نشے کچھ آیا. صرف مسئلہ یہ تھا کہ تم اوپر چل رہے تھے, میں نیچے چل رہا تھا. ہمارے پاس یوں سمجھیے کہ اقتصاد کا فرق تھا, ہمارے ساتھ فکری فرق تھا, ہمارے ساتھ آپ کے جو ہے درجات کا فرق تھا, ہمارے ساتھ علمیت کا فرق تھا. عجیب مضمون ہے یہ. بے لگام اڑتی ہیں کچھ خواہشیں ایسے دل میں. دیکھیے خواہش تو انسان کو چھوڑتی نہیں. غالب نے کہا تھا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. آپ کے یورپ کا جو شوفن ہیور ہے جو فلاسفر ہے, اس نے کہا کہ سب سے بدترین چیز زندگی میں آپ کے کیا کہتے ہیں, خواہش ہے. علامہ اقبال نے پوری مخالفت کر کے کہا نہیں, خواہش اچھی, خواہش زبردست چیز ہے کہ زندگی کو مہمیز کرتی ہے. اب سنیے گلزار کیا کہتے ہیں, بے لگام اڑتی ہیں کچھ خواہشیں ایسے دل میں, میکسیکن فلموں میں کچھ دوڑتے گھوڑے جیسے. آپ نے دیکھا میکسیکن یہ آپ کے کلنٹ ایسٹوارٹ ہو وغیرہ ہو, یہ کیسے گھوڑوں کو دوڑاتے ہیں. اسی طور سے میرے دل میں, میرے ذہن میں آپ کے جو ہے یہ گھوڑوں کی طرح سے خواہشیں دوڑتی ہیں. بے لگام اڑتی ہیں کچھ خواہشیں ایسے دل میں, بے لگام, یہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا. میکسیکن فلموں میں کچھ دوڑتے گھوڑے جیسے, تھان پر باندھی نہیں جاتی سبھی خواہشیں مجھ سے, ہر خواہش کو تو میں کمپلیٹ کر ہی نہیں سکتا. کس طرح سے, کس خوبصورتی سے آپ کے جو ہے کہا ہے. اور اس کے بعد سے کہتے ہیں دیکھیے جب تک آپ امیر ہیں, جب تک آپ ثروت مند ہیں, جب تک آپ بارسوخ ہیں, جب تک آپ شہرت رکھتے ہیں, دوست آپ کے ساتھ رہتے ہیں. جیسے ہی مسائل آ جاتے ہیں تو ایک معمولی سی چیز گفتگو کی ہے کہ وہ میرے ساتھ ہی تھا دور تک مگر ایک دن, وہ میرے ساتھ ہی تھا دور تک مگر ایک دن, جو مڑ کے دیکھا تو وہ دوست میرے ساتھ نہ تھا. پھٹی ہو جیب تو کچھ سکے کھو بھی جاتے, پھٹی ہو جیب تو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھو بھی جاتے ہیں. اور اس کی بات سے کہتے ہیں کہ, اور دیکھیے اگر شعر بڑا وہ ہے جس میں آپ کے ان چیز کا ذکر نہ ہو. جب میں کدا چھٹا تو رہی کیا جگہ کی خیر, مسجد ہو مدرسہ ہو کوئی خانخواہ ہو. حال ہی نے غالب کے شعر کی تعریف یہ کی کہ اس میں نہ پینے کا ذکر ہے, نہ ساغر کا ذکر ہے, نہ شراب کا ذکر ہے. لیکن آپ بھی مطلب سمجھ گئے, میں بھی مطلب سمجھ گیا. اب یہ تروینی دیکھیے کیا کہتا ہے, عشقیہ تروینی ہے. اتنے عرصے بعد ہینگر سے کوٹ نکالا, اتنے عرصے بعد ہینگر سے کوٹ نکالا, کتنا لمبا بال ملا ہے کالر پر. یہ لمبے بال سے پوری چیز ہو گئی. کالر پر جب ملتا ہے تو کوئی شخص, کوئی عاشق آپ کے معشوق گلے گیر ہوا ہے, بغل گیر ہوا ہے. کتنا لمبا بال ملا ہے کالر پر, پچھلے جاڑوں میں پہنا تھا یاد آتا ہے. آپ نے دیکھا یعنی 3 مصروں میں شاعر نے پوری چیز بیان کر دی. نہ ذکر کیا کہ معشوق سے ملا ہے, نہ ذکر کیا کہ لمبا بال کس وجہ سے ہے,
تو پوری طریقے سے آپ کے جو ہے گفتگو کو کر دی. تو اس کو کہتے ہیں کوئی صورت بھی مجھے پوری نظر آتی نہیں, آنکھ کے شیشے میرے چٹکے ہوئے ہیں کب سے, ٹکڑے ٹکڑوں میں سبھی لوگ ملے ہیں مجھ سے. تو آپ کا جب آئینہ ہوتا ہے, جب وہ ٹوٹ جاتا ہے, بس آخری اس پر ختم کروں گا میں, تو بس یہ ہے کہ دیکھیے گفتگو یہ کر رہے ہیں کہ جب آپ نے دیکھا کہ جب ایک دم ہوا تیز چلتی ہے اور کمرہ کھول کے آپ کے ہوا آتی ہے, آپ ایک کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں, تو آپ کی کتاب کے صفحے پھڑپڑانے لگتے ہیں, تمام صفحے کتابوں کے پھڑپڑانے لگے, تمام صفحے کتابوں کے پھڑپڑانے لگے. ہوا ڈھکیل کے دروازہ آ گئی گھر میں, ہوا ڈھکیل کے دروازہ آ گئی گھر میں, کبھی ہوا کی طرح تم بھی آیا جایا کرو, کبھی ہوا کی طرح تم بھی آیا جایا کرو تمام. تو یہ تروینی عشقیہ تروینی ہو, سماجی تروینی ہو, آپ کے احساساتی تروینی ہو, تاثیرات رکھتی ہے. تو میں اردو ادب کے لوگوں سے یہی خواہش کروں گا کہ ہمارے گلزار کی تروینیوں کو پڑھا جائے, بلکہ اردو یونیورسٹیوں میں تروینی کو آپ کے جو ہے نصاب میں رکھ دیا گیا ہے, جموں یونیورسٹی وغیرہ نے آپ کے نصاب میں رکھا ہے, اس کو نصاب میں رکھا جائے, اور کوشش کریں کہ تروینی لکھیں کہ تاکہ تخیل کو سینے میں نہ رکھیں بلکہ خرطاس پر ابل دیں اور سجا دیں. بہت بہت شکریہ, ممنون. جی بہت بہت شکریہ. جی ناظرین کرام, بہت ہی مفید اور سیر حاصل گفتگو سنی آپ نے تروینی کے حوالے سے, گلزار کی ایک شورۂ آفاق تصنیف, اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ اس کو اب یونیورسٹیز میں باقاعدہ نصاب میں شامل کیا گیا ہے, اور ہمارے عہد کے شعراء کو چاہیے کہ وہ تروینی میں بھی مشق سخن اپنا جاری رکھیں. جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. اور ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے اب پروگرام کا دوسرا حصہ مشاعرہ وہ ہم شروع کرتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے. جی ناظرین اکرام, بزم اہل قلم کے زیر اہتمام اور شریف اکیڈمی جرمنی کے تعاون سے یہ پروگرام ہر اتوار کو ہفتہ وار یہ سلسلہ ہمارا جاری رہتا ہے, 8 سے 9 بجے برطانیہ کے وقت کے مطابق آپ کے سماعتوں اور بصارتوں کی نظر کیا جاتا ہے. ناظرین اکرام, آج کی ہماری اس محفل میں عابد رشید شکاگو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور نوٹنگم سے ہی آج ہماری شاعرہ سعدیہ شیٹھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت ہی خوبصورت شخصیات ہیں, ان کا باقاعدہ تعارف میں کراؤں گا جب میں مہمانوں کو مدعو کروں گا. تو ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے صرف چند اشعار میں پیش کروں گا, پھر مہمانوں سے زیادہ اطمینان سے سنائیے, اطمینان سے سنائیے. جی یہ چند اشعار ڈاکٹر صاحب بس جو سامنے آ گئے ہیں وہی پیش کر رہا ہوں. عرض کیا ہے کہ آنسوؤں کی حدت سے مسکراہٹیں جاگیں, آنسوؤں کی حدت سے مسکراہٹیں جاگیں, درد کی حلاوت سے بجھتی دھڑکنیں جاگیں. ارے واہ, حلاوت کا ذکر, واہ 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 واہ. اور پور پور میں بھرتی لمس گزری یادوں کا, پور پور میں بھرتی, واہ واہ, لمس گزری یادوں کا, بارشوں کی بوندوں سے پیاسی خواہشیں جاگیں. واہ, بارشوں کی بوندوں سے پیاسی خواہشیں جاگیں. اور بھیگی رت کی انگڑائی نیم گرم موسم سے, کیا جملہ, کیا مصرع ہے, واہ, پھر پڑھیے اس کو. بھیگی رت کی انگڑائی, واہ واہ واہ, بھیگی رت کی انگڑائی نیم گرم موسم سے, پھول کھل اٹھے ہر سو مہکی خوشبوئیں جاگیں. ارے واہ, ارے واہ, بہت اچھا, بہت اچھا کہا ہے, بہت بہت اچھے, بہت اچھے. بھیگی رت کی انگڑائی نیم گرم موسم سے, پھول کھل اٹھے ہر سو مہکی خوشبوئیں جاگیں. اور بھولے بسرے سے لمحے گدگدا گئے دل کو. اچھا ہے, بھولے بسرے سے مصرے, واہ واہ, گدگدا گئے دل کو. بھولے بسرے سے لمحے گدگدا گئے دل کو, آج پھر تصور میں موہنی صورتیں جاگیں. موہنی, واہ, بہت شکریہ. اور سوکھے پتے دھرتی کی گود میں سمائے تو, سوکھے پتے دھرتی کی گود میں سمائے تو, سبز پیرہن اوڑھے سوئی رونقیں جاگیں. اچھا ہے, سوئی رونقیں جاگیں, بہت اچھا گیا. بہت شکریہ. سوکھے پتے دھرتی کی گود میں سمائے تو, سبز پیرہن اوڑھے سوئی رونقیں جاگیں, آنسوؤں کی حدت سے مسکراہٹیں جاگیں. بہت شکریہ. بہت اچھے, بہت اچھے, بہت اچھے. سنائیے, سنائیے اور سنائیے آپ کو. بہت اچھے, بہت اچھے.
مہمانوں سے آج یہ چند اشعار ہیں ڈاکٹر صاحب. احساس کی ہر تہ میں بسایا ہے تیرا درد. اچھا، احساس کی ہر تہ میں بسایا ہے تیرا درد. کیا کہنے، درد اور احساس کا جو واہ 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 واہ، بہت احساس شکریہ. کی ہر تہ میں واہ واہ. احساس کی ہر تہ میں بسایا ہے تیرا درد، یوں اپنے رگو پے میں رچایا ہے تیرا درد. تیرا درد، واہ واہ واہ. بہت شکریہ. اور پچھتاوے کے آنسو ہیں نہ ہے ماتم وحشت. جی، پچھتاوے کے آنسو ہیں نہ ہے ماتم وحشت، وحشت. ایک جشن کے جیسے ہی منایا ہے تیرا درد. ارے واہ، ایک جشن کے جیسے ہی بنایا. بہت اچھا خیال ہے، بہت اچھا خیال ہے. واہ واہ، بنایا ہے تیرا جشن. واہ واہ واہ. ان میں سے نہیں خود کو جو ساغر میں ڈبو دیں، ان میں سے نہیں سب کو جو خود کو جو ساغر میں ڈبو دیں، ہم نے تو پیالوں کو پلایا ہے تیرا درد. اچھا ہے، بہت اچھے. ہم نے تو پیالوں کو پلایا ہے تیرا. پھر پڑھے اس کو. بہت شکریہ. بہت اچھا. ان میں بہت شکریہ، بہت شکریہ. ان میں سے نہیں خود کو جو ساغر میں ڈبو دیں، ہم نے تو پیالوں کو پلایا ہے تیرا درد. بہت نیا مضمون ہے شہزاد، بہت نیا مضمون ہے. بہت اچھا، بہت اچھا. بہت شکریہ، بڑی محبت. اور تیرے ہی خیالوں کی دھنک اوڑھ کے رکھی، تیرے ہی خیالوں کی دھنک اوڑھ کر کے. کیا مصرع ہے، واہ واہ واہ. یادوں کی ہتھیلی پہ سجایا ہے تیرا درد. ارے واہ، یادوں کی ہتھیلی کا جواب نہیں. واہ واہ، بہت اچھا. یہ جدید شاعری ہو رہی ہے، یہ جدید طرز ہے، یہ جدید آپ کے مابعد جدیدیت کی غزل کا آپ کے جو ہے لک ہے، جو جوان شعراء کہہ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس کو اسی طرح سے ترقی کرنا چاہیے، اور یہی اردو ادب کی، شاعری کی اور مشاعرے کی جان بھی ہوگی انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت اچھا. پھر پڑھیں اس کو. تیرے ہی خیالوں کی دھنک اوڑھ کے رکھی، یادوں کی ہتھیلی پہ سجایا ہے تیرا درد. اور ہے زندگی پتے پہ لرزتی ہوئی شبنم. کیا کہیں، ہے زندگی پتے پہ لرزتی ہوئی شبنم. اور زیست کے ہر قطرے میں پایا ہے تیرا درد. ارے واہ، ارے واہ. بہت شکریہ. بہت اچھے، بہت. یعنی ہمارے پاس جو گلدستے ہیں پرانی شاعری کے، 100 سال پہلے، 80 سال پہلے، آپ کو جو ہے پورے 25 غزلیں پڑھ لیں، آپ کو ایک شعر ہماری یہ جو کہہ رہے ہو یہ مضمون کا نہیں ملے گا. اسی وجہ سے ضرورت یہ ہے کہ ہمارے شاعروں کو پورا موقع دیا جائے، اور یہ گروپ وائز چھوڑ کر بلکہ ان کو موقع دیا جائے تاکہ وہ اپنے حسن بیان کو بازار میں نہیں بلکہ تمام دنیا کے بازاروں میں چڑھا جائے. وہ چھوڑیں آپ کے جو ہے بلند چڑھتے سورج کے پجاری بننے کے بجائے ہمارے نوجوان شاعروں کو آپ کے جو ہے ان کی طرفداری اور ان کی ہمت افزائی ضروری ہے. بہت خوبصورت شعر کہہ رہے ہو. پھر پڑھو اس کو. آپ کے جو بہت اچھا کہا ہے، بہت اچھا. بہت شکریہ. ہے زندگی پتے پہ لرزتی ہوئی شبنم، اور زیست کے ہر قطرے میں پایا ہے تیرا درد. اور پلکوں سے بندھے رہتے ہیں ہجر کے موسم. پلکوں سے بندھے رہتے ہیں یہ ہجر کے موسم. واہ واہ. آنکھوں میں میری جان سمٹ آیا ہے تیرا درد. آنکھوں میں میری جان سمٹ آیا ہے تیرا درد. اچھا ہے، اچھا. اور یہ مقطع ڈاکٹر صاحب کے گھنگرو نہیں باندھے مگر ارمان نے ہر لمحہ. گھنگرو نہیں باندھے مگر ارمان نے ہر ایک لمحہ. واہ. اس دل کی مدھر تھاپ پہ گایا ہے تیرا درد. مدھر تھاپ پہ. اچھا ہے. بہت شکریہ. احساس کی ہر تہ میں بسایا ہے تیرا درد، یوں اپنے رگو پے میں رچایا ہے تیرا درد. بہت شکریہ. اچھے مضامین باندھے. بہت شکریہ. بڑی محبت ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. جی ناظرین اکرام، یہ چند اشعار پیش کرنے تھے. مہمانوں سے تھا کہ زیادہ کچھ سنا جائے، ڈاکٹر صاحب کا حکم تھا تو چند ایک غزل پوری بلکہ میں نے پیش کر دی. ڈاکٹر صاحب سعدیہ شیٹھی ہمارے ساتھ اس وقت نوٹنگم سے موجود ہیں. سعدیہ شیٹھی سے آپ کی بھی ملاقات ہو چکی ہے. مشاعرے ہم یہاں پہ باقاعدہ سے جب سے 2013 سے ہمارے ساتھ جب بھی محفل ہوئی ہے وہ ان میں شامل ہوئی ہیں. بہت ہی ایکٹیو شخصیت ہیں، ایکٹریس بھی ہیں، شاعر تو وہ بہت ہی مایہ ناز ہیں. ناول بھی لکھ چکی ہیں. محبت آخری سچ ہے ان کا ایک ناول شائع ہوا، بہت ہی مقبول ہوا. شاعری کی ان کی اگر کتابوں کے حوالے سے ذکر کیا جائے تو رقص، خوشبو کا، اشک بہانے کی آرزو، کبھی ناراض مت ہونا، تنہائیاں، اپنی آنکھیں سنبھال کر رکھنا، اور
स्टोरीज़ में डॉक्टर साहब सादिया शेट्टी ने रिश्तों का भंवर और मशरक़ की खुशबू शाया की। बहुत ही माशाल्लाह हमारे नॉटिंघम की एक शुअरा में एक बड़ा मकाम रखती हैं, शख्सियत भी बहुत आला है और बड़ी मोहब्बत करने वाली शख्सियत है। जी सादिया, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। अनम्यूट कर दीजिए सादिया। जी सादिया जी, अब आपकी आवाज आ रही। जी जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मेरी शहजाद, आज तो मेरी बड़ी खुश नसीबी है कि तकी साहब के साथ जो है ना वो प्रोग्राम हो रहा है। और तकी साहब, मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझ रही हूँ रियली। एंड थैंक यू टू शफीक साहब और शहजाद के कि उन्होंने इस प्रोग्राम में मुझे काबिल समझा कि आपके सामने मैं गजल कहने की जसारत आपको सुन चुके हैं, आपकी तो हम कदरदानों में से हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू तकी साहब, बहुत शुक्रिया। और आपकी इजाजत से मैं कुछ एक गजल घर में जो रोशनी सी लगती है, घर में जो रोशनी सी लगती है, मुझको वो आरज़ी सी लगती है। अच्छा, रोशनी सी लगती है, मुझको वो आरज़ी सी लगती है। बहुत खूब, बहुत खूब, थैंक यू। और सारे एतवार जानवर जैसे, सारे एतवार जानवर जैसे शक्ल तो आदमी सी लगती है। अच्छा है, क्या वाह वाह, शक्ल तो आदमी सी लगती है। क्या हकीकत और क्या सदाकत का शेर है। बहुत अच्छा, थैंक यू तकी साहब। सारे एतवार जानवर जैसे, शक्ल तो आदमी सी लगती है। और तकी साहब, शेर अर्ज़ के सर झुकाकर यहाँ ना आया कर, सर झुकाकर यहाँ ना आया कर, जाने क्यों बंदगी सी लगती है। अरे वाह, क्या कहने, वाह। साहिल मुमतना में बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत। सर झुकाकर यहाँ ना आया कर, बहुत अच्छा, बहुत खूब, बहुत खूबसूरत। थैंक यू। सर झुकाकर यहाँ ना आया कर, जाने क्यों बंदगी सी लगती है। और शेर है कि दोस्ती इस कदर तू गहरी कर, दोस्ती इस कदर तू गहरी कर, वरना ये दुश्मनी सी लगती है। क्या कहने, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, वरना ये दुश्मनी सी लगती है। क्या कहने, गहरी कर, वरना ये दुश्मनी सी लगती है। और शेर है कि आज फिर उसी की बात चली, आज फिर उसी की बात चली, ये तेरी बेबसी सी लगती है। अच्छा, घर में जो रोशनी सी लगती है, मुझको वो आरज़ी सी लगती है। क्या कहें, बहुत सो मच शहजाद। एक गजल की, अगर अब आज तकी साहब बैठे हुए हैं शहजाद, तो मेरा दिल चाह रहा है कि मैं इनके लिए, इनके सामने मोहब्बत आपकी जो है सुनाइए, हम लोग सुनने के लिए बेशक। थैंक यू तकी साहब। शेर अर्ज़ किया कि हो अगर फुर्सत तो आंखों के किनारे देखना, हो अगर फुर्सत तो आंखों के किनारे देखना, डूबने से पहले, हो अगर फुर्सत तो आंखों के किनारे देखना, डूबने से। सॉरी, मैं आपके सामने थोड़ी सी आज कंफ्यूज हो रही हूँ। किताब ले लीजिए, किताब से सुनाइए। आपके जो है बाज़ वक्त हमको हर एक को तो शेर याद नहीं रहते आपके जैसे। डूबने से पहले तूफान के इशारे देखना। जी नाज़रीन इकराम, आपको बताते चलें कि सादिया बहुत मसरूफ़ थी आज भी, लेकिन हमारी रिक्वेस्ट पे उन्होंने बड़े अपने बिजी स्केड्यूल में से हमेशा आपके जो है हमेशा। जी थैंक यू तकी साहब। खाक में मिलने से पहले ये सितारे देखना, हो अगर फुर्सत तो आंखों के किनारे देखना, खाक में मिलने से पहले ये सितारे देखना। और वक्त उनके आने का कोई मुकर्रर ही नहीं, वक्त उनके आने का कोई मुकर्रर ही नहीं। वाह वाह वाह, क्या उम्मीदें बांधना और क्या सहारे देखना। अरे वाह, क्या उम्मीदें बांधना, बहुत अच्छा कहा। वक्त उनके आने का कोई मुकर्रर ही नहीं, क्या उम्मीदें बांधना और क्या सहारे देखना। और तुम कदम रखोगे जिस दिन चांद की दहलीज पर,
तुम अरे वाह कदम रखोगे जिस दिन चांद की दहलीज पर, रोशनी की ओट से आंसू हमारे देखना। वाह अरे वाह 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 वाह, बहुत रोशनी अच्छे की बहुत ओट बहुत से आंसू हमारे देखना, सुभान हमारे अल्लाह। खूबसूरत तरीके से कहा भाई, वाह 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 वाह। थैंक यू, सुभान थैंक अल्लाह यू। सुभान अल्लाह। तुम कदम रखोगे जिस दिन चांद की दहलीज पर, रोशनी की ओट से आंसू हमारे देखना। वाह और शेर है कि आज फिर कोई डूबा है साहिल के करीब, आज फिर कोई डूबा है साहिल के करीब, कर्ब की आगोश में गुम है किनारे देखना। क्या अरे कहना। वाह थैंक यू। आज वाह फिर कोई डूबा है साहिल के करीब, कर्ब की आगोश में गुम है किनारे देखना। और मैं खामोशी की रिदा ओढ़े हुए हूँ सादिया, मैं अच्छा है, खामोशी की, थैंक यू, रिदा बहुत ओढ़े खूबसूरत। हुए। हुए हूँ सादिया, है मेरी आंखों से ओझल मेरे प्यारे देखना। अच्छा है वाह अच्छा, सुभान अल्लाह। मैं खामोशी की रिदा ओढ़े हुए हूँ बहुत खूब सादिया, कहा भाई, बहुत बहुत है अच्छा मेरी मौका है। आंखों से ओझल मेरे प्यारे देखना। ताकि वाह सब ये मेरी बड़ी, मैं कहती हूँ कि शहजाद की और शफी साहब की बड़ी मोहब्बत है मेरे लिए कि उन्होंने आपके सामने मुझे आज पढ़ने की नहीं, इजाजत आपके जो दी। है आप बहुत अच्छे जो है अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा थैंक हमेशा यू, आपको सुनते रहते हैं। आपके जो है बहुत उम्दा, बहुत ही खूबसूरत आपके जो है शेर सुनाए आपने, और इसी तरह से इंशाल्लाह चलते रहें आपके जो है, जी इंशाल्लाह थैंक यू। इंशाल्लाह। कुछ जी एक गजल के कुछ और इशार पेश करने की जसारत कर सकती हूँ? इरशाद जी, इरशाद इरशाद पढ़ाए, सुनिए इरशाद अता सुनाइए कीजिए, जरूर। अता कीजिए। जी, मैं, मेरा ख्याल है थोड़ा सा ना मैं बुक से देखती हूँ, जी क्योंकि जी जी मैं जी कोशिश कर रही थी कि तकी साहब को मैं बिल्कुल ना बिल्कुल जुबानी सुनाऊं लेकिन वो थोड़ा सा नहीं नहीं, आप बोलने किताब की से सुनाइए, जरूर सुनाइए सुनाइए। तो शेर है कि किसी से कब शिकायत करने वाली थी, किसी से कब शिकायत करने वाली करने थी, वाली थी, वाह मैं दुख सहकर मोहब्बत करने वाली। अरे वाह। वाह, मैं मैं दुख दुख कहकर, सहकर मोहब्बत वाह करने। वाह वाह, मैं दुख सहकर मोहब्बत करने वाली थी। अच्छा शेर, वाह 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 किसी से कब शिकायत करने वाली थी, मैं दुख वाह। सहकर मोहब्बत करने वाली थी। और शेर है कि दरो दीवार से लगकर बहुत रोई, दरो दीवार से दीवार से लगकर लगकर बहुत बहुत रोई, मैं जिस दिन घर से हिजरत करने वाली थी। अरे वाह वाह, अरे अच्छा कहा भाई, वाह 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 वाह। दरो दीवार से लगकर बहुत रोई, मैं मैं जिस जिस दिन दिन घर घर से से हिजरत करने हिजरत वाली थी, करने वाली बहुत थी। वाह दर्द भरा दर्द है, वाह वाह और शेर है वाह कि तेरे कदमों में आने से जरा पहले, शहजाद, वाह। तेरे कदमों में आने से जरा पहले मैं दुनिया पर हुकूमत करने वाली थी। अरे अरे वाह, वाह, अच्छा है, बहुत अच्छा कहा भाई, मैं बहुत दुनिया अच्छा। पर हुकूमत करने वाले। मुकर्रर तेरे, मुकर्रर। थैंक यू जी। तेरे कदमों में आने से जरा पहले मैं दुनिया पर हुकूमत करने वाह वाली थी। अरे वाह बहुत और शेर बहुत है कि मैं अपना ध्यान भी अब रख नहीं पाती, मैं अपना ध्यान भी अब रख नहीं पाती, कभी सबकी हिफाजत करने वाली। अरे वाह, कभी क्या सबकी कहना। हिफाजत करने वाली थी, अच्छा है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे मैं बहुत अपना अच्छे। ध्यान भी अब रख नहीं पाती, कभी वाह सबकी हिफाजत करने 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 वाली। वाली वाली, थी। वाह और तकी वाह। साहब ये शेर है कि वो एक दिन गिर पड़ा मेरे ही कदमों में, वो अरे एक दिन गिर पड़ा मेरे ही मेरे ही कदमों में, कदमों में। मैं जिस बुत की इबादत करने वाली। अरे वाह, अरे क्या वाह, कहने, फिर क्या बढ़िया, कहने। उसको बहुत खूबसूरत कहा, अरे बहुत वाह, अच्छा कहा, वे थैंक बहुत यू, बहुत आला, अच्छे बहुत सुभान अच्छे अल्लाह। बहुत थैंक यू अच्छे सर, बहुत अच्छे। थैंक यू सर। दोबारा वाह वो सुनाइए, एक दिन वाह गिर वाह। पड़ा, थैंक यू जी, वो एक दिन गिर पड़ा मेरे ही कदमों बहुत में, अच्छे, मैं वाह जिस बुत की इबादत करने इबादत वाली। करने करने वाली वाली थी, थी। वाह वाह सुभान अल्लाह। और क्या शेर है कि कहने, सुभान। न जाने सादिया महफिल में चुप है क्यों, न जाने सादिया शादी। महफिल में चुप है क्यों, ये पहले तो शरारत करने वाली। अरे वाह, वाह अच्छा कहा भाई, बहुत अच्छे बहुत मैंने अच्छे। बहुत खूब, बहुत खूब। न जाने सादिया महफिल में चुप है क्यों, ये पहले ये तो पहले तो शरारत उससे करने वाली। करने वाली थी, वाह बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बहुत बहुत और खूबसूरत, खूबसूरत। बहुत मैं खूबसूरत सुना है, बहुत ही अच्छा। थैंक यू, अल्लाह थैंक करे यू, जोर कलम और ज्यादा। थैंक आपने यू, जज्बात निस्वानी की जो नुमाइंदगी की है वो थैंक यू, बहुत ही उम्दा है, और हमारे उर्दू अदब को इसकी जरूरत है। इंशाल्लाह इसी तरह से आपकी गज़लें जारी रहे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। थैंक इंशाल्लाह यू सो इंशाल्लाह मच। ताला। और शुक्रिया। अब मेरा शहजाद, अब ये रिक्वेस्ट करूंगी कि जो हमारे कनाडा से मेहमान हैं उनके लिए भी उन कहूंगी कि उनकी शायरी भी हम सुनना चाहेंगे। जी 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 ज़रूर, जी ज़रूर। नाज़रीन इकराम, बढ़ते हैं अगले मेहमान शायर की तरफ। आबिद रशीद शिकागो से हमारे साथ मौजूद हैं। शिकागो की अदबी दुनिया का एक कीमती असासा हैं।
پہلا شعری مجموعہ ان کا سخنور 1985 میں شائع ہوا، دوسرا شعرا مجموعہ دھنک 1992 میں شائع ہوا اور بے حد مقبول ہوئے، اور حمد و نعت کے حوالے سے شکاگو میں جتنے بھی مشاعرے، سیمینارز اور کنفرنسز ہوتی ہیں ان کی روح رواں ہیں، اور شکاگو میں ان کی ایک ادب کے حوالے سے بہت زیادہ خدمات ہیں، اور ایک لمبے عرصے سے، ڈیکیڈ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دہائیوں سے وہ سخن اردو ادب کے آبیاری کر رہے ہیں۔ جی عابد رشید کیا پیش کریں گے ہمارے سامعین کے لیے؟ سعدیہ السلام علیکم، شہزاد جی وعلیکم السلام، اور تمام سامعین کو سلام۔ اگر اجازت ہو ڈاکٹر صاحب کی تو ارشاد۔ رات خواب میں دیکھے، رات خواب میں دیکھے میں نے خواب فرصت کے۔ واہ، اچھا، رات خواب میں دیکھے میں نے خواب فرصت کے، رات خواب میں دیکھے میں نے خواب فرصت کے، واہ دن گزر گیا دیتے پھر حساب فرصت کے۔ واہ، اچھا، بہت اعلیٰ، بہت عمدہ، رات خواب میں دیکھے میں نے خواب فرصت کے۔ اچھا فرصت کے، اچھا کا، دن بہت گزر خوبصورت، گیا دیتے پھر حساب فرصت کے۔ واہ واہ، کھو گئے زمانوں میں اپنے اپنے خانوں میں، واہ، کھو گئے زمانوں میں اپنے اپنے خانوں میں، ڈھونڈتے نہیں ملتے ہم رکاب فرصت کے۔ بہت کیا کہنا ہے، ڈھونڈتے نہیں ملتے، واہ، ہم رکاب فرصت کے، ہم واہ رکاب، ہو گئے زمانوں میں اپنے اپنے خانوں میں، ڈھونڈتے واہ، نہیں واہ۔ ملتے ہم رکاب فرصت کے۔ زندگی کے کاندھوں پر وقت دوڑا جاتا ہے، اچھا، کیا کہنے، زندگی کے کاندھوں پر وقت دوڑا جاتا ہے، زندگی کے کاندھوں پر وقت دوڑا جاتا ہے، اور سامنے ہیں بس کچھ سراب فرصت کے۔ اچھا ہے، بہت بہت اچھے، بہت خوبصورت، بہت پرسرا فرصت کے، بہت اچھا، بہت اچھا، زندگی کے کاندھوں پر وقت دوڑا جاتا ہے، اور سامنے ہیں بس کچھ سراب فرصت کے۔ فرصت کے، گن رہا کوئی گھنٹے اور کوئی میری سانسیں، اچھا ہے، واہ، گن رہا کوئی گھنٹے اور کوئی میری سانسیں، واہ، مانگتا ہے ہر کوئی بس حساب فرصت کے۔ واہ کیا واہ، کہنا، گن بہت رہا کوئی گھنٹے اور کوئی میری سانسیں، مانگتا ہے ہر کوئی بس حساب فرصت کے۔ واہ فرصت واہ، کے، یہ بدلتے موسم ہی دل کی رت بدلتے ہیں، واہ، کیا کہنے، یہ بدلتے موسم ہی دل کی رت بدلتے ہیں، بدلتے ہیں، ورنہ جھیلتے کیسے ہم عذاب فرصت کے۔ واہ واہ، کیا کہنے، ورنہ جھیلتے اچھا، ہم کیسے، یہ عذاب بدلتے فرصت، موسم ہی دل کی رت بدلتے ہیں، ورنہ جھیلتے کیسے واہ، ہم یہ عذاب عذاب فرصت ہم کے۔ عذاب فرصت بہت کے، اچھا، بہت اچھا، بہت خوبصورت، بہت اچھا، پوچھتے ہو کیا عابد اپنی کس طرح گزری، پوچھتے ہو کیا عابد اپنی کس طرح گزری، واہ، پوچھتے ہو کیا عابد اپنی کس طرح گزری، دیں گے تم کو فرصت سے سب حساب فرصت کے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ، پھر پڑھیے اس کو، مقطع کو پھر پڑھیے آپ صاحب، بہت اچھا، پوچھتے ہو کیا عابد واہ اپنی کس طرح گزری، واہ، واہ، دیں گے تم کو فرصت سے سب حساب فرصت فرصت کے، واہ، بہت سب حساب رات فرصت کے، خواب بہت میں دیکھے میں نے خواب فرصت کے، واہ واہ واہ، دن گزر گیا دیتے پھر حساب فرصت کے۔ بہت عمدہ، بہت اعلیٰ، اور بھی اور کچھ جی جی جی، جی، جی۔ سنائیے سنائیے سنائیے، جی ایک اور خواب کے بارے میں، ارشاد، عمر خواب جگانے میں گزر جاتی ہے، اچھا ہے، بہت اعلیٰ، عمر خواب گزار، خواب جگانے میں گزر جاتی ہے، واہ، اور کچھ ان کو سلانے میں گزر جاتی ہے۔ اچھا ہے، کیا کہنے، واہ، بہت اچھے، عمر بہت کچھ خواب جگانے میں گزر جاتی ہے، اور کچھ ان کو سلانے میں گزر جاتی ہے، واہ واہ، آسمانوں پہ بناتا ہے وہ جوڑے اپنے،
क्या अच्छा मिसरा। आसमानों पे बनाता है वो जोड़े अपने और फिर अपनी निभाने में गुजर गुजर जाता है। जाता। क्या अच्छा, वाह, बहुत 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 खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अच्छा कहा। आसमानों पे बनाता है वो जोड़े अपने वाह, और फिर फिर अपनी निभाने में गुजर जाती है। वाह, थाम लेता है मेरा हाथ वो हर मुश्किल में। अच्छा है, क्या कहें, थाम थाम लेता है लेता है मेरा हाथ वो वो हर हर मुश्किल में। मुश्किल वो में। हर मुश्किल में। अपनी बस हाथ छुड़ाने में गुजर जाती है। अरे वाह, क्या वाह, अच्छा कहा, क्या बहुत बात, अच्छा, बहुत बहुत अच्छा, अच्छा। बहुत बहुत अच्छा, अच्छे। थाम बहुत लेता है मेरा हाथ वो हर मुश्किल में। हम्म, अपनी बस हाथ छुड़ाने में गुजर जाती है। वाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। जोड़ते रहते हैं हम रिश्तों के ताने बाने। अच्छा है, जोड़ते रहते हैं हम रिश्तों के रिश्तों ताने के बाने। ताने बाने। उम्र फिर उनको गंवाने में गुजर जाती है। अरे क्या कहने, वाह वाह वाह, अच्छा कहा, अच्छा कहा, वाह वाह। बहुत बहुत खूब। जोड़ते रहते हैं हम रिश्तों के ताने बाने। वाह, उम्र फिर उनको गंवाने में गुजर जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम के गंदुम के लिए रांदाए दरगाह हुए। अच्छा मिसरा, वाह। हम हम के के गंदुम के गंदम के लिए लिए रांदाए। रांदाए दरगाह हुए। वाह, जीत गंदुम ही कमाने में गुजर जाती है। मिल जाती। क्या वाह, बात, क्या अच्छा, हम के गंदुम के लिए रांदाए दरगाह हुए। दरगाह हुए, अच्छा कहा, जी जी, जीत गंदुम ही कमाने में जमाने में गुजर गुजर। जाती है। चंद लम्हे वो हमें देता है तन्हाई के। अच्छा है, चंद लम्हे वो हमें लम्हे देता। वो हमें देता है तन्हाई के। उम्र उन लम्हों को पाने में गुजर जाती है। अच्छा है, वाह, अच्छा, अच्छा, चंद बहुत लम्हे वो हमें देता है तन्हाई के। उम्र उन लम्हों को पाने में गुजर जाती है। खुद बनाकर वो मुझे कहता है बंदा बन जा। अच्छा है, वाह, खुद बनाकर। खुद बनाकर वो मुझे कहता है बंदा बन जा। जिंदगी उसको मनाने में गुजर जाती है। गुजर जाती है। क्या वाह, कहने, बहुत उम्दा, वाह खुद वाह, बनाकर वो मुझे कहता है बंदा बन बन जा, जा। जा, जिंदगी जिंदगी उसको मनाने में गुजर जाती है। गुजर जाती है। वाह, और आखिरी शेर है, बहुत ही हसास नवैयत का इरशाद। शेर है। आजमाता है वो माओ को खुदाई देकर। अच्छा है, वाह वाह वाह, आजमाता है वो माओं को खुदाई देकर। आजमाता है वो माओ को खुदाई देकर। वाह, माँ खुदाई के निभाने में गुजर गुजर जाती जाती। फिर क्या पढ़िए इसको, बहुत अच्छा कहा, बहुत कर अच्छा कहा, फिर क्या पढ़िए। वाह, इरशाद, बहुत इतना अच्छे, इरशाद। है। बहुत अच्छे। आजमाता है वो माओ को खुदाई देकर। बहुत अच्छा, माँ खुदाई के निभाने में गुजर जाती है। वाह वाह, वाह, कुछ बहुत ख्वाब जगाने में गुजर जाती है और कुछ उनको बहुत सुलाने अच्छा, में गुजर जाती है। बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत। बहुत। तो और है कुछ इजाजत या बस? जी वक्त तो सुनाइए सर। हो रहा है जी। डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि चंद अशार प्लीज, और अच्छा जी। डॉक्टर साहब कहो। दुआए वस्ल से जब हाथ ये गिरा होगा। अच्छा है, दुआए वस्ल से जब हाथ ये गिरा होगा। खुदा का शुक्र किसी ने अदा किया होगा। क्या होगा, वाह, क्या कहने, क्या कहने, अच्छा, बहुत अच्छे। वाह, उम्दा, दुआए बहुत वस्ल से जब हाथ ये गिरा होगा। खुदा का शुक्र किसी ने अदा किया होगा। गुनाहगार हैं गर हाथ पांव और आंखें। गुनाहगार गुनाहगार हैं हैं। गर हाथ पांव और आंखें। तो क्या इन्हीं की गवाही पे फैसला होगा। वाह, बहुत अच्छे। जी, वाह, गुनाहगार हैं गर हाथ पांव और आंखें। तो क्या इन्हीं की गवाही पे फैसला होगा। ये जानता हूं कि मैं आसमान छू लूंगा। ये जानता हूँ जानता यार। हूं कि मैं आसमान छू लूंगा।
ये जानना है कि फिर उसके बाद क्या होगा। क्या क्या, वाह। कोई सुनाता रहा रात भर कहानी मुझे, कोई सुनाता रहा रात भर कहानी मुझे, कहानी मुझे, वाह, सोचता रहा अब मेरे साथ क्या होगा। क्या होगा, वाह, बहुत बहुत। और ये एक शेर बड़ा तवज्जो तलब है जिंदगी को बनाने की जिंदगी कीमत। अच्छा है, जिंदगी को बनाने की जिंदगी कीमत, ये तय नहीं है कि सौदे में फायदा होगा। वाह। जिंदगी को बनाने की जिंदगी कीमत, ये तय नहीं है कि सौदे में फायदा होगा। वाह। एक हल्का फुल्का शेर है। वो एक शख्स बहुत याद आ रहा है मुझे, वो एक शख्स बहुत याद आ रहा है मुझे, जो मेरा नाम भी शायद न जानता होगा। वो एक शख्स बहुत याद आ रहा है मुझे, जो मेरा नाम भी शायद न जानता होगा। और 2 शेरों पर ये मैं गजल खत्म करता हूँ, और ये शेर सब आपकी नजर, आप सब लोगों की नजर है। नए सुखन जो रिवाजे कोहन में लाए हैं, नए सुखन जो रिवाजे कोहन में लाए हैं, जो जिक्र होगा हमारा तो बरमला होगा। जो जिक्र होगा हमारा तो बरमला होगा। वाह। नए सुखन जो रिवाजे कोहन में लाए हैं, जो जिक्र होगा हमारा तो बरमला होगा। और आखिरी शेर है, सुना है तुमने कि मुर्शिद ने क्या कहा आबिद। सुना है तुमने कि मुर्शिद ने क्या कहा, मुर्शिद ने क्या कहा आबिद, वो इब्तला में रहेगा जो मुब्तला होगा। वो इब्तला में रहेगा जो मुब्तला होगा। सुना है तुमने कि मुर्शिद ने क्या कहा आबिद, वो इब्तला में रहेगा जो मुब्तला होगा। दुआए वस्ल से जब हाथ ये गिरा होगा, खुदा का शुक्र किसी ने अदा किया होगा। क्या कहने, बहुत खूबसूरत। जी नाज़रीन इकराम, आबिद रशीद आप शिकागो से हमारे साथ मौजूद थे और बहुत ही खूबसूरत कलाम समात फरमाया आपने। जी डॉक्टर साहब, अब आपको चंद शेर सुना देते हैं कि गजल के कुछ शेर देख लीजिए कि साहिल पे खड़े हो के तमाशा नहीं करते। वाह। साहिल पे खड़े हो के तमाशा नहीं करते, हम डूबती किश्ती का नजारा नहीं करते। साहिल पे खड़े हो के तमाशा नहीं करते, हम डूबती किश्ती का नजारा नहीं करते। और अर्ज किया है कि तुम धूप के सहरा में किसे ढूंढ रहे हो, तुम धूप के सहरा में किसे ढूंढ रहे हो, ये झाड़ हैं कांटों के जो साया नहीं करते। धूप के सहरा में किसे ढूंढ रहे हो, शुक्रिया। तुम धूप के सहरा में किसे ढूंढ रहे हो, ये झाड़ हैं कांटों के जो साया नहीं करते। और अर्ज किया है कि तूफान से लड़ा देते हैं जो अपना सफीना, तूफान से लड़ा देते हैं जो अपना सफीना, साहिल को कभी अपना किनारा नहीं करते। तूफान से लड़ा देते हैं, तूफान से लड़ा देते हैं जो अपना सफीना, साहिल को कभी अपना किनारा नहीं करते। और अर्ज किया है कि हर गोशे दिल में तेरी तस्वीर लगी है, हर गोशे दिल में तेरी तस्वीर लगी है, हम नक्श कोई और उतारा नहीं करते। दिल में तेरी तस्वीर लगी है, हम नक्श कोई और उतारा नहीं करते। और अर्ज किया है कि अब पास मेरे कुछ भी नहीं है जो लुटा दूं, अब पास मेरे कुछ भी नहीं है जो लुटा दूं, हम दोस्ती ऐ दोस्त दोबारा नहीं करते। दोबारा नहीं करते। पास मेरे कुछ भी नहीं है जो लुटा दूं, हम दोस्ती ऐ दोस्त दोबारा नहीं करते। और अर्ज किया है कि खुशबू है तेरी याद की हर वक्त मेरे साथ, खुशबू है तेरी याद की हर वक्त मेरे साथ, हम फूल की खुशबू पे गुजारा नहीं करते। क्या कहने, क्या खुशबू है तेरी याद की,
اللہ ہے تیری یاد کی ہر وقت میرے ساتھ، ہم پھول کی خوشبو پہ گزارا نہیں کرتے. اور ایک رومانی شعر ہو گیا ہے کہ آنکھوں کے اشارے سے بلا سکتے ہیں جو بھی، آنکھوں کے اشارے سے بلا سکتے ہیں جو بھی، وہ نام کبھی لے کے پکارا نہیں کرتے. کیا کہہ رہے ہیں، واہ واہ. آنکھوں کے اشارے سے بلا سکتے ہیں جو بھی، وہ نام کبھی لے کے پکارا نہیں کرتے. واہ اور تم سبحان. دھوپ کے صحرا میں کسے ڈھونڈ رہے ہو، یہ جھاڑ ہیں کانٹوں کے جو سایہ نہیں کرتے. سبحان اللہ. واہ ڈاکٹر صاحب بہت خوب. ڈاکٹر صاحب مزید اشعار، مزید چند اشعار. ڈاکٹر صاحب ابھی 4 منٹ ہیں ہمارے پاس. پلیز. تو ایک اور غزل جو آپ نے نہیں سنی ہے سن لیجئے کہ سکوت شب میری آواز کو بڑھا نہ سکا. سکوت شب میری آواز کو بڑھا نہ سکا. وہ اتنی دور گیا تھا کہ میں بلا نہ سکا. سکوت شب میری آواز کو بڑھا نہ سکا، وہ اتنی دور گیا تھا کہ میں بلا نہ سکا. اور عرض کیا ہے کچھ ایسا خوف تھا شعر و ادب کی بستی میں، کچھ ایسا خوف تھا شعر و ادب کی بستی میں، میں اپنے نام کی تختی بھی گھر لگا نہ سکا. میں اپنے نام کی تختی بھی کچھ ایسا خوف تھا شعر و ادب کی بستی میں، میں اپنے نام کی تختی بھی گھر لگا نہ سکا. اور عرض کیا ہے اگرچہ تاج رکھا تھا اسی کی چوکھٹ پر، اگرچہ تاج رکھا تھا اسی کی چوکھٹ پر، مگر میں تاج کی خاطر بھی سر جھکا نہ سکا. کیا کہنے. اگرچہ تاج رکھا تھا اسی کی چوکھٹ پر، کیا ہے اگرچہ تاج رکھا تھا اسی کی چوکھٹ پر، مگر میں تاج کی خاطر بھی سر جھکا نہ سکا. اور آخری شعر مقطع کا سن لیجئے کہ اسی کے نام قصیدہ تھا میری تربت پر. مرنے کے بعد لوح لکھ دیتے ہیں لوگ، اسی کے نام قصیدہ تھا میری تربت پر، نشان قبر اسی واسطے مٹا نہ سکا. نشان قبر اسی واسطے مٹا نہ سکا. کچھ ایسا خوف تھا شعر و ادب کی بستی میں، میں اپنے نام کی تختی بھی گھر لگا نہ سکا. بہت بہت شکریہ. حسن سماعت، ذرا نوازی بہت اچھا، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. جی پروگرام کے اختتام پہ سعدیہ میں چاہوں گا کہ اگر ایک لائن آپ کہنا چاہیں اور اس کے بعد آپ عابد صاحب سے ایک لائن پروگرام کے حوالے سے، تو پھر اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. جی آج ویسے دل نہیں چاہ رہا کہ پروگرام کو ختم کیا جائے، اتنا ڈاکٹر صاحب آپ کی شاعری، عابد صاحب کی، سعدیہ آپ کی شاعری سن کے بہت انجوائے کیا، بہت مزہ آیا، اور ہمیں بے پناہ میسیجز مل رہے ہیں، پیغامات آ رہے ہیں اور پروگرام کو پسند کر رہے ہیں. جی سعدیہ. ماشاءاللہ. جی بالکل، بلکہ میں تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے کہنے کا موقع دیا. میں سب سے پہلے تو کہوں گی شہزاد آپ نے بہت اچھا پروگرام، اور آپ کا the way you are doing the program is really beautiful اور بہت اچھا، really nice. اور دوسری بات میں رشید صاحب کے لیے بھی کہوں گی، عابد رشید صاحب کے ماشاءاللہ بہت اچھے شاعر، اور مجھے انہیں سننے کا اتفاق ہوا ہے اور مجھے بہت اچھا لگا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ تقی صاحب کے لیے تو میرے جیسی ہستی کا کچھ کہنا، میرا خیال ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتی. میں ان کی اتنی دل سے عزت کرتی ہوں، احترام کرتی ہوں، اور احتراماً کہہ رہی ہوں کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ انہوں نے جو گلزار صاحب کے لکھے، میرا خیال ہے کہ گلزار صاحب بھی اس چیز پہ پراؤڈ فیل کرتے ہوں گے کہ تقی صاحب ہیں جنہوں نے کہ ان کے لیے اتنے خوبصورت الفاظ اور اتنا اچھا اور اتنے جامع انہوں نے جو ہے بڑا ریئلی میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں، اور میں آپ کو ریئلی سلیوٹ کرتی ہوں تقی صاحب. بہت شکریہ آپ کا جو ہے سعدیہ صاحبہ، یہ آپ کا زر نوازی ہے. شکریہ، ممنون. جی عابد رشید آپ کچھ کہیں گے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام رہا. میں نے آپ کا پچھلا پروگرام بھی دیکھا تھا اور بہت ہی عمدہ پروگرام تھا وہ. اور اس پروگرام کی خصوصیت تو ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کی تحقیقی گفتگو ہے جی. اور ظاہر ہے کہ اسی میں سب کچھ ہے. ہم تو بیچ میں ویسے ہی کچھ شعر سنانے آ گئے تھے. اصل تو ان کی گفتگو ہے کہ جو ہمیں جس سے طبیعت جو ہے وہ بھرتی ہی نہیں ہے. اتنا خوبصورت انہوں نے، اصل چیز یہ ہے کہ صرف تحقیقی گفتگو نہیں ہوتی
کن پیرائے میں بیان کی گئی ہے. اصل چیز یہ ہے. بے شک ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر دراز کرے، ان کی صحت دے، تندرستی دے، ان کے تخلیقی قوتوں میں برکت ڈالے. ماشاءاللہ جب بھی ان کو دیکھتا ہوں طبیعت تر و تازہ ہو جاتی ہے. ایسی محبت ہے آپ کی عابد بھائی، خوشگواری کا احساس ہوتا ہے. ان کے عام طور سے تحقیقی مقالے سنتے وقت بہت بوریت ہوتی ہے اور 3-4 دفعہ تو نیند کے جھونکے بھی آ جاتے ہیں لیکن ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب جگائے رکھتے ہیں اور بہت خوبصورت طریقے سے اپنے موضوع کے ساتھ بہت اچھا انصاف کرتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ اپنے شہزاد صاحب نے ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام کو چلایا شروع سے لے کے آخر تک. اور مجھے سعدیہ صاحبہ کو سننے کا آج موقع ملا. بہت خوبصورت شعر کہتی ہیں ماشاءاللہ. اللہ کرے زور قلم اور زیادہ. اور شہزاد صاحب بھی بہت اچھے شعر کہتے ہیں. بڑی محبت. اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو اور کامیاب کرے اور دن دونی اور رات چوگنی ترقی ہو. ماشاءاللہ میری طرف سے دلی دعائیں. بہت شکریہ. جی ناظرین کرام، یہ پروگرام آپ کی سماعتوں کی نظر کیا گیا، پتہ ہی نہیں چلا، تقریباً 1 گھنٹہ اور 10 منٹ گزر گئے. اور جیسا کہ عابد رشید اور سعدیہ نے فرمایا کہ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنتے ہوئے بوریت تو کجا، ایک وہ جو 20-25 منٹ کی گفتگو ہوتی ہے تو یقین کریں کہ وہ لمحے ایسے گزر جاتے ہیں، اتنا کچھ سیکھنے کے لیے ملتا ہے. یقین کیجئے کہ یہ آپ چاہے 20 کتابیں پڑھ لیں، لیکن یہ جو کرکس ہے، جو حاصل ہے، جو ڈاکٹر صاحب 20-25 منٹ میں پیش کر دیتے ہیں، یہ بہت بڑا سرمایہ ہے ہمارے لیے اور ہمیں سیکھنے کے لیے بہت زیادہ اس میں ملتا ہے. اور ہم ہمیشہ سے سیکھتے رہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی درازی عمر کے لیے اور اس میں برکت کے لیے ہماری دعائیں ہیں اور میری خواہشات ہیں ڈاکٹر صاحب. اور یہ ڈاکٹر صاحب کی محبت ہے کہ ہمیں یہ پروگرام ہوتا ہی ڈاکٹر صاحب، یہ محفل سے جائی ہی اسی لیے جاتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو سنا جا سکے اور ہم جیسے ادب کے جو سیکھنے والے ہیں، طالب علم ہیں، وہ سیکھیں ڈاکٹر صاحب سے. بہت بہت شکریہ. ناظرین کرام اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. یہ پروگرام ہر اتوار کو آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے شریف اکیڈمی جرمنی کے تعاون سے. شفیق مراد، ذکی خان ریڈیو فضا کے، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں، ان کے تعاون کے بھی، اور ہمارے اپنے مہمانوں کے بھی شکر گزار ہیں. ہمارے شفیق مراد صاحب کا بھی اور ذکی خان صاحب کا اور آپ کا اور تمام شعراء کا بہت ممنون ہوں کہ اس طریقے سے ہم اردو کی شمع کو روشن کریں اور ہمارے اردو کے پرستاروں کو اس روشنی میں شامل کر لیں. بہت بہت ممنون ہوں آپ سب کا. شفیق مراد صاحب کے لیے بہت ساری تعریف اور بہت سی تحسین. ماشاءاللہ باقی بہت ساری محبت شہزاد آپ کے لیے، تقی صاحب کے لیے، رشید صاحب کے لیے، اینڈ شفیق صاحب کے لیے اور ذکی کے لیے بھی اسپیشل تھینک یو، اینڈ ریڈیو کے. جی بالکل. شفیق مراد اپنا بھی پروگرام ایک کرتے ہیں اور اس کے بعد ہمارے بھی پروگرام میں ہمارا پورا ساتھ دیتے ہیں، واچ کرتے ہیں، رابطے کرتے ہیں. بڑی خدمت ہے وہ جو ہمارے لیے اس پروگرام کو سجانے کے لیے وہ دیتے ہیں. تو ان کے لیے بھی ڈھیروں دعائیں ہیں، ان کے لیے بھی، ان کی صحت کے لیے بھی. جی ناظرین کرام، بزم اہل قلم سے اپنے میزبان شہزاد ارمان کو اجازت دیجیے. اگلے ہفتے اتوار کے دن 8 سے 9 بجے دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور ایک نئے گلدستے کے ساتھ. اپنی اس بزم سے آپ کو خوشبو بھی آئے گی، مہک بھی آئے گی اور آپ بہت کچھ لے کے جائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.